वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर लेते हैं इस वक्त पाकिस्तान में इंटरनेट मअतली से टेलीकॉम कंपनीज को 1.6 अरब रुपए का नुकसान हुआ और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों के अंदर हमने देखा कि मोबाइल ब्रॉडबैंड इंटरनेट खिदमात की फराहमी तीसरे रोज़ भी मअतल रही। 9 मई को PTI के जो चेयरमैन है इमरान खान साहब, उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई इस्लामाबाद से और फिर उसके बाद मुल्क भर में इंटरनेट सर्विस को मअतल किया गया, जिससे हुकूमत को टैक्स रेवेन्यू के अंदर तकरीबन 28 करोड़ 70 लाख रुपए का नुकसान हुआ है। टेलीकॉम कंपनीज ने इस बात को जो है वो मेक श्योर किया है और साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि वो अभी तक इंटरनेट सर्विस मअतल है। कुछ ज़राए ये बता रहे हैं कि कल से जो है वो मामलात ज़िंदगी नॉर्मल हो जाएंगे, इंटरनेट सर्विसेज भी बहाल कर दी जाएंगी। बहरहाल इस चीज़ को हम जो ज़रा डिस्कस करना चाहेंगे, हमारे साथ इस वक्त ऑन कॉल मौजूद हैं काजी नौमान साहब, सोशल मीडिया एक्सपर्ट भी हैं और हमारे पैनलिस्ट भी हैं। काजी नौमान साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। जानना ये चाहूँगा, ये 3 रोज़ से इंटरनेट सर्विस जो मअतल रही है, हुकूमत को भी करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है, क्या ये दानिशमंदाना फैसला था? बहुत शुक्रिया बिलाल खान साहब अपने प्रोग्राम में शामिल करने के लिए। मैं बहैसियत वाइस चेयरमैन ऑफ IT एंड टेलीकॉम ऑफ कंज्यूमर एसोसिएशन पाकिस्तान, मैं यहाँ पर आपको ये बताना चाहूँगा कि देखें, ये फैसला दानिशमंदाना था या नहीं था, ये किस तनाजुर में किया गया, इस पर हम बहस करें या ना करें, लेकिन हमें ये सोचना होगा कि मुल्क इस वक्त जिस मुआशी बहरान से गुजर रहा है और जहाँ पर तमाम हल्के इस बात पर जोर दे रहे हैं कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स बढ़ाई जाएँ, पाकिस्तान में डॉलर्स लाए जाएँ, ताकि जो पाकिस्तान की करेंसी डी वैल्यू होती चली जा रही है उसको किसी तरह रोका जा सके। तो एक बिजनेसमैन की जो खुशी होती है वो क्या होती है? बिजनेसमैन कब इस कॉज के लिए काम करेगा कि हाँ जी, मेड इन पाकिस्तान का नाम ऊपर हो और पाकिस्तान में ज़्यादा डॉलर आए, कि उसको बिजनेस करने की अपॉर्चुनिटी मिले। लेकिन जैसा कि आपने देखा कि जो फाइनेंशियल रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक 1.6 अरब रुपए का नुकसान हो चुका है पिछले दो से ढाई दिन में या 3 दिन के अंदर। तो इसका सिर्फ ऐसे ही नहीं, चेयरमैन पाशा, नयाटेल के CEO, इन सब लोगों ने भी बोलना शुरू कर दिया है कि क्या आप IT इंडस्ट्री में भी जो है वो आप बेरोजगारी लाना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं। सिर्फ ऐसा ही नहीं कि ये यहाँ अंदर की, मैं आपको बात बताऊं कि जो फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स हैं उन्होंने अपने फ्रीलांसर्स जो पाकिस्तान में एग्जिस्ट करते हैं उनको ईमेल की कि आप किन किन तरीकों से आप अपने बिजनेस को जारी रख सकते हैं। उन्होंने बाकायदा ईमेल शूट की, यानी उनको भी अपने बिजनेस में कमी नजर आई। तो एक बहुत यहाँ पर जरूरत थी कि कोई ऐसा फैसला किया जाता। देखें, माजी में अगर हम देखें तो टेलीकॉम पहले भी बंद किया जाता था, लेकिन अब उसमें एक तरीका निकाल लिया गया है कि जिस मखसूस इलाके में कोई कानूनी ज़रूरत है कि वहाँ पर टेलीकॉम सर्विस को बंद किया जाए, तो इसी तरह इंटरनेट भी स्पेसिफिक कंपनीज के लिए खोला जा सकता है। आपके पास पाशा जैसी एक ऑर्गेनाइजेशन मौजूद है जो कि आपको पूरा डेटा मिनट्स में प्रोवाइड कर सकती है कि आप किस तरह के IPs को आप उन पर डेटा ब्लॉक ना करें और आपका जो इंटरनेट का जो ऊपर IT का डिपेंडेंट काम चल रहा है वो चलता रहे। लेकिन ऐसा कुछ सोचे बगैर एक क्रॉस लाइन लगा दी गई, IT और टेलीकॉम को ब्लॉक कर दिया गया, जिससे ना सिर्फ ये कि जो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री पाकिस्तान की है, बल्कि जो फ्रीलांसर जो कि एक SME का दर्जा रखते हैं पाकिस्तान के अंदर, उनको भी बहुत शदीद नुकसान हुआ। एक खास बात यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि सन 2000 में पाकिस्तान में IT का बूम आया था और उसके बाद से लेके अब तक पाकिस्तान में मैन पावर सस्ती तरीन होने के बावजूद, क्योंकि हमारी करेंसी डिवैल्यू हो चुकी है तो हमारी मैन पावर उतनी ही सस्ती हो चुकी है, उसके बावजूद हमें इंटरनेशनल बिजनेस यहाँ पर इसलिए नहीं मिलता, उसको लाने में इसलिए दुश्वारी होती है कि पाकिस्तान के लोग डिलीवर नहीं कर पाते टाइमली। और उस टाइमली डिलीवरी में जहाँ लोड शेडिंग के मसाइल होते हैं, जहाँ और दूसरे मसाइल होते हैं, वहाँ ये इस जैसे मसाइल जो हमारे यहाँ अचानक सियासी सूरत हाल की वजह से या जो कानूनी सूरत हाल की वजह से ये अचानक से प्रॉब्लम सामने आ जाती है, ये हमें मजीद डिवैल्यू कर देती है, हमें रिजेक्ट करवा देती है कि इंटरनेशनल मार्केट जहाँ से हमें बिजनेस लेके आना है वो हमें बिजनेस नहीं देती। अच्छा काजी नौमान साहब, ये भी बताइएगा, जो कंज्यूमर ऐप्स हैं, सबसे पहले उनके हवाले से बात कर लेते हैं, जो डायरेक्टली काम करती हैं, उनको किस हद तक नुकसान पहुंचा इस 3 रोज के अंदर जो इंटरनेट सर्विस मअतल रही? सर आप देखें, जिंदगी अब जो है, जैसा कि आप कहते हैं कि मोबाइल हमारी लाइफ का एक मेन हिस्सा बन चुका है, तो ऐसे ही नहीं कि हम उसके ऊपर से
کالز کر رہے ہوتے ہیں, ہم سوشل میڈیا استعمال کر رہے ہوتے ہیں, اس کے اوپر ہماری زندگی کے بہت سارے معاملات چل رہے ہوتے ہیں. مثال کے طور پر ہیلتھ کیئر انڈسٹری آپ کی اب جو ہے وہ موبائل ایپس کے اوپر آ چکی ہے, ٹیلی کام کے اوپر آ چکی ہے. آپ آن لائن فوڈ آرڈر کر رہے ہوتے ہیں, آپ مختلف کیب سروسز اور رائڈرز وغیرہ کو کال کر رہے ہوتے ہیں. یہ تمام چیزیں بھی انٹرنیٹ اور ٹیلی کام ڈیپینڈنٹ ہیں. تو آپ نے ایکچولی یوں کہیے کہ ایک طرح سے آپ نے نیم کرفیو کی صورتحال آپ نے جو ہے وہ ایک طرح سے امپوز کر دی, جو کہ کسی طرح سے بھی جو ہے وہ صحیح نہیں ہے. اس کے آلٹرنیٹ ویز نکالے جا سکتے تھے. اس کے لیے کچھ ایسے طریقے ہو سکتے تھے کہ آپ پورا انٹرنیٹ بند کرنے کے بجائے آپ اسپیسیفک سروسز کو آن رکھتے, وہ چلتی رہتی. یہ پاسبل تھا. دس از پاسبل فار شیور, کیونکہ میں آئی ٹی انڈسٹری میں بھی ایک تجربہ رکھتا ہوں اور ٹیلی کام سے بھی میرا واسطہ رہا ہے. لہٰذا میں آپ کو یہ بہت ذمہ داری سے بات کہہ رہا ہوں کہ یہ پاسبل ہے. یہ بہت ایزی ہے ٹیلی کام انڈسٹریز کے لیے. یہ اس چیز کو بجائے سے کہ آپ اسٹرائک تھرو کر دیں پورے انٹرنیٹ کو اور پورے ٹیلی کام کو, آپ اسپیسیفک چیزوں کو روک سکتے ہیں, بند کر سکتے ہیں. کچھ لوگوں کے لیے کھول سکتے ہیں, کچھ لوگوں کے لیے بند کر سکتے ہیں. دیٹ آل از پاسبل. ٹھیک ہے, ذرا کنزیومر فیسیلیٹیشن ایپس جو ہیں, بائیکیا ہے, فوڈ پانڈا ہے, یا جو ڈائریکٹلی سروس جو نہیں دیتی, فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں, گوگل میپس ہیں, ان ایپس کو اگر نقصان کی بات کریں تو اس کو بھی ذرا سا الیبوریٹ کیجیے گا اس ٹرم کو کہ کس حد تک جو ہے وہ یہ نقصان ہوا ہے. سر تقریباً جو اگر ہم بات کریں صرف ٹیلی کام آپریٹر کو ایک دن میں 82 کروڑ روپے کا نقصان ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور صرف ان کو نقصان نہیں ہوا بلکہ حکومت کو جو ٹیکس ریونیو میں جو ایک اماؤنٹ جاتا ہے اس میں بھی تقریباً 28 کروڑ 70 لاکھ روپے کا نقصان ہوا ہے. اسی طرح سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ جب یہ سروسز چل رہی ہوتی ہیں, جو آپ مختلف کنزیومر سروسز کی بات کر رہے ہیں, یہ جب چل رہی ہوتی ہیں تو ان میں بہت سارے ٹیکس کی مد میں جو پیسہ ہے وہ گورنمنٹ کے پاس جا رہا ہوتا ہے, بہت سارے لوگوں کا روزگار چل رہا ہوتا ہے. سو آلموسٹ وہ چیزیں 2-2.5 دن سے 3 دن سے بند پڑی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, سو یو کین امیجن کہ وہ لوگ جو کہ ڈیلی بیسس پہ کام کر رہے ہیں, جو ڈیلیوری بیسس پہ کام کر رہے ہیں, جو کمیشن بیسڈ کام کر رہے ہیں, ان کی آپ نے سمجھ لیں 3 دن کے لیے آپ نے ایک طرح سے ان کی روزی بند کر دی ہے. سو یہ چیزیں جو ہیں فار شیور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی ایک اچھا فیصلہ نہیں تھا. اس پر جو ہے وہ چیئرمین پاشا زویب خان صاحب نے بھی آواز اٹھائی ہے. اس پر جو جیسے میں نے بتایا نیٹل کے سی ای او ہیں, انہوں نے بھی آواز اٹھائی ہے. اور ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ ایسی صورت ہم یہ نہیں کہہ رہے, دیکھیں یہ ریکوائرمنٹ ایسی بن گئی تھی, میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, لیکن کیا جو لوگ ارباب اختیار ہیں کیا ان کے پاس ایسے لوگ موجود نہیں ہیں جیسے میں آپ کو کچھ ایک رائے دے رہا ہوں, کیا وہاں ایسے لوگ موجود نہیں جو اس طرح کا ڈیسیژن لیتے کہ ہاں جی کس طرح سے کس سروس کو آن رکھا جائے, کس کو بند کیا جائے. دیٹ از آل پاسبل. ٹھیک ہے, غازی روحان صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ جو لوگ ورک فرام ہوم کر رہے ہیں, خاص طور پہ مختلف سافٹ ویئر ہاؤسز ہیں جنہوں نے یہ شکایت کی ہے, جو سافٹ ویئر ہاؤس ایسوسیشن ہے پاکستان کی, یہ کہتے نظر آئے کہ 3 روز کے اندر ہم ورک فرام ہوم بھی کر رہے تھے اور ہمارا تمام کل جو انحصار ہوتا ہے وہ انٹرنیٹ سروسز پہ ہوتا ہے, تو وہ بھی متاثر ہوئے بری طرح انڈسٹری, اس کو کس حد تک نقصان پہنچا ہوگا؟ سر دیکھیں مین چیز یہی ہے کہ جو انٹرنیٹ کی جو ضرورت ہے وہ ایک بیک بون کی اہمیت رکھتی ہے آئی ٹی انڈسٹری کے اندر, کیونکہ جو پاکستان میں جو آئی ٹی انڈسٹری کام کر رہی ہے وہ ٹوٹل بزنس فرسٹ ورلڈ کنٹریز سے لے کے آتی ہے. اس کی جو مارکیٹ ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس, کینیڈا, یو کے, یورپ, یہ سب کنٹریز ہیں جہاں سے اس کو بزنس لانا. لیکن کیا وہ بزنس کے لیے اپنی ٹیم کو وہاں بھیجتے ہیں؟ کیا ان کے سیلس پرسنس وہاں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں؟ وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں. مینلی وہ یہاں سے بیٹھ کے انٹرنیٹ کے تھرو مختلف سوشل میڈیا چینلز پہ, ایون آپ کو میں بتاؤں کہ لنکڈ ان اور جو ٹویٹر ہے اس کے اوپر سے بھی آپ کو بزنس مل رہا ہوتا ہے. پاکستان میں ایک بہت بڑا چنک اس کے تھرو بھی آ رہا ہوتا ہے, صرف فیس بک سے ہی نہیں. فیس بک تو ہے ہی, فیس بک کے تھرو جو سوشل میڈیا چینلز ہیں ان کے تھرو آپ کو بزنس مل رہا ہوتا ہے. اس طرح کی بہت ساری ویب سائٹس ہیں جن کے تھرو آپ کو بزنس مل رہا ہوتا ہے, جن کے اوپر پورے سافٹ ویئر ہاؤس کی ڈپینڈنسی ہوتی ہے. لیکن انفارچونیٹلی چونکہ جب وہ انٹرنیٹ بند ہو گیا تو وہاں سے وہ بزنس نہ آ سکا. اور اسی طرح سے جب اگر فرض کیجئے کہ میں نے کسی طریقے سے اپنے بزنس کو لے بھی لیا تو میں اس کو 3 دن سے ڈیلیور کرنے میں قاصر ہوں, کیونکہ جو میری ٹیم ہے اس کے پاس انٹرنیٹ نہیں ہے, وہ کام نہیں کر سکتی. اس کو میں وہ ڈیٹا کیسے بھیجوں, وہ اس چیز پہ کیسے کام کرے, کیونکہ بہت ساری چیزوں پہ کام کرنے کے لیے انٹرنیٹ کی جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, ایسا نہیں کہ صرف میں اپنے سسٹم میں ڈیولپمنٹ کرتا ہوں وہ چیز لائیو ہو جاتی ہے, اس کو مجھے مختلف طریقوں سے ٹیسٹ کرنا ہوتا ہے. اس کے لیے مجھے انٹرنیٹ کی ضرورت ہوتی ہے. جو ٹیمیں آپس میں کولیبریٹ کر رہی ہوتی ہیں, جو پروجیکٹ مینجمنٹ ہو رہی ہوتی ہے, اس کے جو ٹولز ہوتے ہیں وہ انٹرنیٹ کے تھرو کام کر رہے ہوتے ہیں. سو ایک طرح سے آپ کہیں کہ ہر طرح سے کنیکٹیوٹی ختم ہو گئی تھی, تو اس کے نتیجے میں آپ کیسے سمجھتے کہ بزنس آیا ہوگا؟ اس سے ٹوٹلی صرف نقصان ہوا ہے. اچھا قاضی روحان صاحب, اگر میں بات کر لوں ذرا اس وقت انٹرنیٹ سے ریلیٹڈ,
جو 2022 اور 2023 کے دوران 70 کروڑ ڈالر سے زیادہ کی جو سرمایہ کاری میں راغب رہے، ان کو بھی بڑا نقصان پہنچا، چاہے وہ انٹرپرینورشپ ہو، چاہے وہ روزگار کے مواقع یا ڈیجیٹلائزیشن کو فروغ دینے میں اہم کردار کرتے ہوں. ان تمام جو بزنسز ہیں ان کے لیے انٹرنیٹ کی بندش اور پھر اس کے بعد وہ جو متاثرہ افراد ہیں جو سینکڑوں ہزاروں فری لانسرز اور ڈیجیٹل جو کریکٹرز ہیں ان پر شامل ہیں، یہ کریٹرز جو ہیں ان پہ شامل ہیں یہ تمام لوگ، تو پھر کس طرح سے یہ اب مینیج کریں گے؟ جبکہ یہ بھی کہا گیا کہ اس کو اس طرح سے بغیر کسی ڈیٹ کے دیے ہوئے بند نہیں کیا جا سکتا. جی ایگزیکٹلی. دیکھیں اس سے یہی ہوگا کہ جو کمپنیز ہیں جب ان کو ایک بزنس نہیں ملا، جب وہ بزنس نہیں ملا تو وہ جو ایک بڑی ٹیم اپنے ساتھ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں جو ان کے اوپر ایک لائبلٹی ہے، وہ اس لائبلٹی کو یقیناً ریڈیوس کریں گے. وہ یقیناً کچھ لوگوں کو لے آف کریں گے، کچھ لوگوں کو نکالیں گے، کچھ اپنی ٹیم کو ریڈیوس کریں گے. وہ جو اتنا بڑا اماؤنٹ جو ایک نقصان آیا ہے اس کو آپ ڈیوائڈ کریں گے تو یہ بہت بڑا اماؤنٹ بنتا ہے ہر کمپنی کے لیے، ہر آرگنائزیشن کے لیے. خاص طور پہ اگر آپ انٹرپرینورشپ کی طرف جائیں گے تو وہ بیچارے وہ تو اسٹارٹ اپ ہوتے ہیں، ان کے ایک ایک لیڈ بہت میٹر کرتی ہے. اور اگر ان کی آپ نے 3 دن کی لیڈس کو آپ نے ضائع کر دیا ہے تو اس کا مطلب انہیں شاید اگلے 6 مہینے تک اس کا ازالہ کرنے کا موقع نہیں مل سکے گا. تو وہ کیا کریں گے؟ وہ یہی کریں گے کہ اپنی ٹیم کو چھوٹا کریں گے، لے آف کریں گے. اور اللہ نہ کرے شاید یہ بھی پاسبل ہے کہ اس میں سے کوئی چھوٹا اسٹارٹ اپ بند بھی ہو جائے، یہ بھی پاسبلٹیز ہیں. سو یہ ایک طرح سے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی جو ہے آپ کی جو تیسری بڑی انڈسٹری ہے جو کہ آپ کو ایکسپورٹ میں مدد دیتی ہے اس کو ایک مفلوج کرنے کی طرف یہ قدم ہے، میں یہ سمجھتا ہوں. لیکن اس کا سولوشن نکل سکتا تھا، اس کا سولوشن نکالا جانا چاہیے تھا اور نکالا جانا چاہیے فیوچر میں. اللہ نہ کرے کبھی فیوچر میں ایسی ضرورت پڑے تو اس کے ہمارے پاس آلٹرنیٹس کے سولوشن ہمارے پاس موجود ہونے چاہیے. ٹھیک ہے، آگے کیا سجیشنز ہوں گی؟ کیونکہ یہ 3 روز کے اندر جس طرح سے نقصان پہنچا ہے، 28 کروڑ سے زائد کا نقصان حکومت کو اور پھر کروڑوں کا نقصان جو ہے وہ ٹیلی کام کمپنیز کو بھی پہنچا ہے. آگے کس طرح سے ریگولائز کریں گے؟ کوئی قانون ہونا چاہیے، بیسک نیسیسٹیز میں آنا چاہیے، یہ ضروریات میں آنا چاہیے، کوئی لا ہونا چاہیے؟ سر قانون تو بالکل ہونا چاہیے، قانون ایسے موجود بھی ہیں لیکن ان پر عمل کرنا بھی بہت ضروری ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں چاہوں گا کہ جو اس طرح کی آرگنائزیشنز یہاں پہ موجود ہیں جیسے کنزیومرز ایسوسیشن آف پاکستان ہے، جس طرح سے پاکستان سافٹ ویئر ہاؤس ایسوسیشن ہے، جو ٹیلی کام کمپنیز ہیں، ان سب کو لے کے بیٹھ کے سر جوڑ کے اس کا کوئی سولوشن نکالنا چاہیے کہ اگر ایسی ضرورت کبھی فیوچر میں پیش آتی ہے تو اس کا کیا سولوشن ہوگا جو سب کے لیے قابل قبول ہوگا، جو ہمیں اس طرح سے اتنا بیڈلی افیکٹ نہیں کرے گا اور اس سے بزنسز کو کوئی ایسا نقصان خدا نخواستہ نہیں ہوا کہ وہ مفلوج ہو جائیں. ٹھیک ہے، بہرحال بہت شکریہ. قاضی نعمان مجاہد صاحب ہمارے ساتھ موجود آئی ٹی ایکسپرٹ ہیں. اور اب بات کر لیتے ہیں اس وقت ڈالر کے حوالے سے. ڈالر نے اونچی اڑان بھرنا شروع کر دی ہے اور انٹر بینک مارکیٹ کے اندر ڈالر 2 دن کے اندر 14 روپے مہنگا ہوا ہے. ہماری اس وقت کنسرن رپورٹر بھی آن کال موجود ہیں، ہدا شیخ. ہدا، جاننا چاہوں گا اس وقت ڈالر کی اڑان کس طرح سے جاری ہے اور 2 دن کے اندر ہم نے کس طرح سے ڈالر کو اوپر جاتے ہوئے دیکھا اور روپے کی قدر میں کمی دیکھی ہے؟ جی بالکل، میں آپ کو بتاؤں کہ آج جو ہے یہ دوسرا روز تھا کہ ڈالر کی قدر میں آج کے ہی روز 8 روپے 78 پیسہ جو ہے اضافہ ہوا ہے، جس کے بعد ڈالر 299 روپے پہ بند ہوا ہے. جبکہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ٹریڈنگ کے دوران میں ڈالر ایک وقت پہ جو ہے وہ 300 روپے 76 پیسے کی سطح پر انٹر بینک میں جا چکا تھا. تاہم جس وقت بند ہوا ہے تو 299 روپے کی بلند ترین سطح پر جو ہے یہ بند ہوا ہے. میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ گزشتہ روز 5 روپے 38 پیسے اس میں اضافہ ڈالر کی قدر میں دیکھا گیا تھا. اس حوالے سے جو ہے وہ فوریکس ایسوسیشن کے چیئرمین کا بیان بھی آیا اور انہوں نے یہ اس کی ذمہ داری جو ہے وہ سیاسی عدم استحکام کو بھی قرار دیا. اس کے علاوہ جو ابھی آئی ایم ایف کا جو ہمارا 17 مئی کا ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس ہونے جا رہا ہے اس میں جو پاکستان کے معاملے کو اس کے ایجنڈے میں شامل نہیں کیا گیا، جس سے جو دیوالیہ ہونے کے خدشات تھے اس میں اضافہ ہوا. آپ نے گزشتہ روز بلومبرگ سے بھی رپورٹ آئی تھی جی اور جو ہے وہ یہ رپورٹ کی وجہ سے جو وہ غیر یقینی صورتحال ہے، سیاسی بھی ہے اور جو معاشی صورتحال جو غیر یقینی ہے. آپ کو میں یہ بھی بتاؤں کہ گزشتہ کئی عرصے سے جو ہے وہ پاکستان کوشش میں ہے، جدوجہد میں ہے کہ آئی ایم ایف کی جو نیا وہ پروگرام ہے اس کے تحت 1 ارب 10 کروڑ ڈالر کی جو قسط ہے وہ جاری کی جائے. تاہم یہ نہیں ہو سکا ابھی تک. شرائط جو ہیں وہ پوری نہیں ہو سکی تھی، جس میں ابھی جو پاکستان کے زر متبادلہ ذخائر موجود ہے اس وقت 4 ارب 50 کروڑ ڈالر کے قریب ہیں، جس سے ظاہر ہے کہ ملک کی درآمدات جو ہے وہ
ज़्यादा से ज़्यादा 1 माह तक जारी रह सकती हैं। मूडीज़ की रिपोर्ट और ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के बाद जो है सूरत हाल ये थी कि ये खदशात जाहिर किए गए हैं कि पाकिस्तान जो है वो IMF प्रोग्राम के बगैर डिफ़ॉल्ट कर सकता है, जिसके बाद इस वक्त जो सूरत हाल है डॉलर की वो काफ़ी हद तक संगीन हो चुकी है और 2 रोज़ के दौरान जो है वो 14 रुपये डॉलर महंगा हो चुका है। ठीक है हुदा, ये भी बताइएगा, ये कहा जा रहा है कि IMF की जानिब से 17 मई को एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास होने जा रहा है, उसके बाद कुछ मामलात बेहतर होते दिखाई देंगे, क्या डॉलर नीचे आएगा वापस? जी मैं आपको बताऊं बिलाल के अभी तक जो है इसमें भी बहम पाया जा रहा है कि बिल्कुल गैर यकीनी सूरत हाल है। इस हवाले से अभी जो एक फॉरेक्स कंपनीज एसोसिएशन के सेक्रेटरी जनरल हैं जफर पराचा, उन्होंने भी एक बयान दिया है। उन्होंने ये कहा है कि डॉलर की जो कीमतें बढ़ा रहे हैं इस वक्त, इसमें बैंक मुलविस है और जो है मौके का फ़ायदा उठाकर जो है वो बैंक डॉलर की कीमतें बढ़ा रहे हैं कि इंटरबैंक में लोगों का जो लिमिटेड एक्सेस होता है, तो इंटरबैंक में बैंकों या इम्पोर्टर्स और एक्सपोर्टर्स की जो डीलिंग्स होती हैं तो उसकी वजह से जानबूझ के रेट बढ़ाया जा रहा है, क्योंकि इंटरबैंक में रेट बढ़ाएंगे तो ओपन मार्केट में रेट बढ़ता ही है। तो इसकी मुल्क की जो ये सूरत हाल है वो तो अपनी जगह सियासी गिरफ्तारियाँ होती हैं, लेकिन जो सूरत हाल ये इस वक्त हुई है ये एकदम अनसर्टेनिटी इसकी इशू ज़रूर है, लेकिन जो इस हुकूमत इस हवाले से एक्शन ले के डॉलर की जो कीमत बढ़ाने वाले हैं तो उनको उन्होंने मशवरा भी दिया है कि अपने मुल्क के लिए सोचें। अच्छा बिलाल, मैं आपको एक बड़ी अहम बात बताऊं इस हवाले से, जो ये आज वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार की मीडिया से टॉक की है उन्होंने, तो उसमें मैं आपको बताऊं उनकी बॉडी लैंग्वेज जो थी वो बिल्कुल भी इस हवाले से नहीं थी कि वाकई पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट वाली सूरत हाल में है। और उन्होंने जो है बिल्कुल नॉर्मली ये कहा है कि IMF के मुआहदे के लिए जाना चाहते हैं, लेकिन अगर नहीं है ठीक है, अगर वो नहीं करते तो मतलब उन्होंने इस चीज़ को नहीं ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट और जिसमें कहा जा रहा है डिफ़ॉल्ट वाली, उस चीज़ को जो है उन्होंने नहीं एक तरह से डिनाई किया है कि उन्होंने ये कहा है कि हम IMF की हिदायत पर जो है वो ज़्यादा सख्त फैसले नहीं कर सकते। उन्होंने ये भी कहा है कि IMF की तमाम पेशगी शराइत जो हैं उन पर इत्तेफाक किया है और मज़ीद कोई फैसला नहीं ले सकते। मैं आपको ये भी बताऊं, बिजली की कीमतों के हवाले से, गैस की कीमतों के हवाले से और पेट्रोल पे सब्सिडी के हवाले से ये शराइत मानी जा चुकी हैं अभी तक IMF। चला ठीक है। जो हमारा इसहाक़ डार साहब ने ये भी कहा कि जो हमारा मई और जून में 3.7 बिलियन डॉलर अदा करने का मंसूबा है तो ये हम आसानी से वक्त पे अदा कर सकते हैं। मतलब उनकी बॉडी लैंग्वेज से बिल्कुल सूरत हाल जो है वो अलग ही नज़र आ रही थी और उन्होंने ये भी उम्मीद की है कि चीन जो उनका दोस्त है पाकिस्तान का, तो वो जो है वो 2.4 बिलियन डॉलर का रोल ओवर कर देगा। जी चले, बहुत शुक्रिया। हुदा शेख हमारे साथ मौजूद थी और डॉलर की जो उड़ान है वो तकरीबन ट्रिपल सेंचुरी तक पहुंच चुकी है। बहरहाल बात कर लेते हैं 2 रोज़ के अंदर जिस तरह से जलाओ गिराव हुआ और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया, तो 25 अफराद का 15 मई तक जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया गया है। कराची की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने जलाओ गिराव में गिरफ्तार उस इल्ज़ाम में गिरफ्तार 25 अफराद को 15 मई तक जिस्मानी जो रिमांड है वो उनका मंजूर किया है, जबकि अदालत में तोड़ फोड़ और जलाओ गिराव के केसेस की समाअत हुई। अदालत ने केस के तफ्तीशी अफसर से पेशरफ्त रिपोर्ट भी तलब की है। पुलिस ने अदालत को यह भी बताया कि मुल्जिमान ने शार फैसल पर गाड़ियों पर पथराव किया और डंडे भी बरसाए थे। पुलिस ने यह भी कहा कि शार फैसल पर कैदियों की वैन को भी आग लगाई गई। ये तमाम चीज़ें आज कमरा अदालत के अंदर जो है वो समाअत की गई। बहरहाल अमन व अमान की सूरत हाल में भी ज़रा सा जो है वो नज़र डालेंगे। पुलिस हुकाम ने यह कहा है कि शार फैसल समेत अहम शाहराहों पर पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी तैनात कर दी गई है। साथ साथ ये भी बताया कि शहर के 2 रोज़ के दौरान होने वाले हंगामा आराई और जलाओ घिराव के मुकदमात भी दर्ज किए गए हैं। कराची के अंदर PTI रहनुमाओं समेत फ़हीम खान, अकरम चीमा, राजा अजहर समेत 300 से ज़ायद जो कारकुनान हैं उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया गया है। बहरहाल प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। अल्लाह हाफिज़।